अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आज का वीडियो हमारी बड़ी ही खूबसूरत और प्रिटी, लेकिन साथ में मैं हैंडसम का लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगी। आई नो हैंडसम तो मर्दों के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन ये मर्दाना वार लड़ती हैं और इनका शोभा भी ऐसे है, इसीलिए मैं इनको कहूँगी हैंडसम। जी हाँ, हैंडसम हमारी जो एएसपी शहर बानो है उनके बारे में बात करूँगी। उनकी शादी होने जा रही है और उनकी बायोग्राफी के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, बहुत कम लोग उनकी क्वालिफिकेशन से वाकिफ हैं और बहुत कम लोग ये बात नहीं जानते कि उनकी शादी किसके साथ हो रही है। मैं आपको ये बता दूं कि जिस शख्सियत के साथ उनकी शादी होने जा रही है वो बहुत ही पावरफुल शख्सियत है, बहुत ही असर और रसूख वाली शख्सियत है और बहुत ही पैसे वाली शख्सियत है। आज की वीडियो में आपको बहुत कुछ बताऊंगी और आप सब लोग कह रहे थे कि इस टॉपिक को भी कवर करें, तो चलिए जनाब आज मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। और आज मैं आपको ये भी बताऊंगी कि एएसपी जो शहर बानो है वो किसी को तो बहुत भाती हैं, किसी की आंख को तो वो बहुत भाती हैं, लेकिन किसी की आंख में, वो पंजाबी में कहते हैं, वो रिड़कती भी हैं। जी हाँ, किसी की आंख में वो दुखती भी हैं और जिनकी आंखों में वो दुखती हैं वो हैं पीटीआई वाले। पीटीआई वालों को जैसे ही वो शहरबानों को देखते हैं उनका दुख जो है वो सातवें आसमान तक पहुंच जाता है, उनकी चीखें सातवें आसमान तक पहुंच जाती हैं। उसकी वजह यह है क्योंकि जो जितने भी हमारे यूथिया भाईजान हैं वो सब लोग ये समझते हैं कि शहर बानो ही वो शख्सियत हैं जिन्होंने 9 मई वाले दिन लोगों को गिरफ्तार किया था और जितने भी पीटीआई के कारिंदे पकड़े थे उनको पकड़ने में शहर बानो का अहम किरदार है। आप सब लोग जानते हैं कि शहर बानो बहुत बार वायरल हो चुकी हैं। इससे पहले शहर बानो तब वायरल हुई थी जब 9 मई के वाकयात हुए थे और उसके बाद शहर बानो तब वायरल हुई थी जब आपको याद होगा कि इचरा में एक खातून ने हलावा या हलवा लिखी हुई एक तहरीर वाला कुर्ता पहना था और उसके बाद लोगों ने उसको वहां पर घेर लिया था, लोगों ने उसके ऊपर ब्लास्फेमी लगाई थी। और उसके बाद जब पुलिस को वहां पर कॉल की गई थी तो जो एएसपी शहर बानो है ये वहां पर पहुंची थी और इन्होंने हजूम के साथ खिताब किया था, बात की थी, स्पीच की थी और उसके बाद लोगों को पीछे करके उनको धकेलने में और मतलब लोगों को पीछे धकेलने में और उस खातून को वहां बखैर आफियत निकालने में शहर बानो जो है उनका अहम किरदार था। हालांकि बाद में शहर बानो के ऊपर पीटीआई की तरफ से काफी ज्यादा तनकीद हुई थी क्योंकि पीटीआई के सपोर्टर्स को यह लगता था कि शहर बानो जो है उनको ओवररेटेड इसमें किया गया है। असल में जो किरदार था वो पुलिस के दूसरे कारिंदों का था जो उनके साथ आए थे, या लोगों को लगता था कि उस क्रिश्चियन शख्स का इसमें किरदार था उस खातून को बचाने में जिसकी वहां पर चाट की शॉप थी और उस खातून को उन्होंने वहां पर पनाह दी थी। आपको याद होगा कि जिस वक्त पीटीआई के लोग शहर बानो से बहुत ज्यादा नाला थे तो आप अच्छे तरीके से जानते हैं कि सोशल मीडिया पे ऐसे शख्स की बहुत ज्यादा ट्रोलिंग की जाती है जो इमरान खान या उनकी पार्टी के थोड़ा खिलाफ होता है। तो शहर बानो के साथ भी ऐसा ही हुआ था कि उनकी ट्रोलिंग करने के लिए उनकी जितनी भी पुरानी पिक्चर्स हैं उनको निकाला गया था, उनको खंगाला गया था और शहर बानो जो हैं उनकी तस्वीरों को निकाल कर पता करने की कोशिश की गई थी कि क्या ये मैरिड हैं या इनका क्या बैकग्राउंड है, बिल्कुल वैसे ही जैसे मरियम नवाज को ट्रोल किया जाता है। तो तब ये पता चला था कि शहर बानो जो हैं उनकी मंगनी हो चुकी हुई है और उनकी अनकरीब शादी, और अब उनकी शादी करीब है। तो मैंने सोचा कि आपको मैं बता दूं, आपको ये भी इससे पहले कि मैं तमाम इन्फॉर्मेशन दूं ये भी बताती चलूं कि शहर बानो जो हैं उन्होंने उस वक्त ज्यादा शोहरत समेटी थी जब इचरा वाला वाकया पेश आया था। तो उस वक्त आर्मी चीफ ने बुलाया था शहर बानो को मिलने के लिए और उन्होंने उनके सर के ऊपर दस्ते शफकत रखा था। और उसके अलावा आपको याद होगा कि शहर बानो ने उस वक्त भी लाइमलाइट समेटी थी जब हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने भी शहर बानो को बुलाया था। और उसके अलावा शहर बानो जो हैं उनको अवार्ड्स भी मिले थे। सबसे बढ़कर शहर बानो को उस वक्त लाइमलाइट मिली थी जब सऊदी गवर्नमेंट ने उनको हज के लिए बुलाया था और वो सरकारी खर्चे के ऊपर या उनके गिफ्ट के ऊपर जो है वो उनको एक हज का पैकेज जो है वो गिफ्ट किया गया था और शहर बानो जो है वो हज करने के लिए गई थी। तो जनाब उसके बाद तो फिर बहुत ज्यादा चीखें निकली थी और शहर बानो को काफी ज्यादा तनकीद का सामना करना पड़ा था। उसके अलावा शहर बानो को उस वक्त भी काफी तनकीद का सामना करना पड़ा था जब बहुत सारे व्लॉगर्स जो हैं वो उनका इंटरव्यू लेने के लिए गए थे और लोगों ने उनके ऊपर ये इल्जाम लगाया था कि उनको ऑन स्क्रीन रहने का बड़ा शौक है और वो व्लॉगर्स को बुलाकर अपनी पब्लिसिटी करवाती रहती हैं। तो अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि शहर बानो जो है उनकी शादी की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं और उनके शौहर नामदार जो उनके वुड बी हस्बैंड हैं उनके बारे में लोग बहुत कुछ जानना चाहते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि जो शहर बानो हैं उनके दूल्हा की जो तफसीलात अब तक सामने आई हैं उसके अकॉर्डिंगली आपको बता दूं कि शहर बानो का पहले ही निकाह हो चुका है। वो लोग जो ये समझ रहे थे, उनकी जो पहले तस्वीर आई थी जो स्क्रीन के ऊपर आप देख रहे हैं, बहुत सारे लोग ये समझते थे कि शहर बानो की पहले मंगनी हो चुकी है।
لیکن دراصل ان کی منگنی نہیں بلکہ پہلے ان کا نکاح ہو چکا تھا اور اب ان کی رخصتی کی تقریبات جو ہیں وہ ہونے جا رہی ہیں، اور ان کی تصاویر پہلے آپ لوگ آلریڈی دیکھ چکے ہیں۔ اب ان کی رخصتی کی تیاریاں جو ہیں وہ ہونا شروع ہوں گی، اور جمعرات کو ان کی رخصتی جو ہے وہ ہو چکی ہے، یعنی اب ان کی شادی ہو چکی ہے جب تک آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں۔ اطلاعات کے مطابق ان کا جو ولیمہ ہے وہ اتوار والے دن ہے، اور آپ کو بتا دوں کہ ان کا جو رشتہ ہوا ہے وہ منڈی بہاؤالدین میں ہوا ہے، اور ان کے جو شوہر نامدار ہیں وہ وہاں کی ایک بہت ہی رچ فیملی ہے، امیر زادے وہاں پر کہلائے جاتے ہیں جناب جی۔ ان کا نام ہے سید اشتر نقوی، جن کے ساتھ ان کا رشتہ ہوا ہے۔ یہ جو سید نشتر نقوی ہیں، ان کو المعروف بگے شاہ گروپ آف کمپنیز بھی کہا جاتا ہے۔ یہ وہاں پر اپنے علاقے میں بگے شاہ گروپ آف کمپنیز کے نام سے مشہور ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ رائل سوئس ہوٹل جو لاہور کے اندر ہے اس کے یہ مالک بھی ہیں، جو ان کے شوہر نامدار ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ یہ جو خاتون پولیس افسر ہیں، ان کے سسرال والے جو ہیں وہ کیا کام کرتے ہیں وہ بھی آپ جاننا چاہیں گے۔ تو ان کے جو سسرال والے ہیں ان کے اپنے ذاتی پیٹرول پمپس ہیں، جی ہاں وہ پیٹرول پمپس ہیں، اور بہت ہی زیادہ رچ فیملی ہے۔ اور اس کے علاوہ ان کے سسرال کے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ کنسٹرکشن کمپنیز کا کاروبار بھی کرتے ہیں، مطلب لاہور سے لے کر منڈی بہاؤالدین تک بڑے بڑے ہوٹلز کے مالک ہیں، بڑے بڑے پیٹرول پمپس کے مالک ہیں، اور کنسٹرکشن کمپنی کے کاروبار سے بھی منسلک ہیں۔ بات کر لیتے ہیں شہربانوں کی بارات کی، تو میں آپ کو بتا دوں کہ ان کی جو بارات ہے وہ اسپیشلی منڈی بہاؤالدین سے آئی، اور پری ویڈنگ جو تقریبات ہیں ان کا پہلے آغاز ہوا۔ 3-4 دن پہلے سے ہی ان کی پری ویڈنگ تقریبات شروع ہو گئیں۔ اس کے بعد ان کی شادی کے اندر قوالی نائٹ بھی ہوئی، اور اب تک کی اطلاعات کے مطابق جو ہے ان کی تقریب جو ولیمے کی ہے وہ لاہور کے رائل سوئس ہوٹل کے اندر 28 اپریل کو منعقد ہونے جا رہی ہے۔ اور جو شہر بانو ہیں ان سے جب انٹرویو لیا گیا تھا تو ان سے یہ پوچھا گیا تھا کہ آپ کو کب لگا تھا کہ آپ کی زندگی مکمل طور پہ تبدیل ہو گئی، تو انہوں نے کہا کہ ایک خواجہ سرا نے میری زندگی کو تبدیل کر دیا۔ جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ جو شہر بانو ہیں انہوں نے CSS کیا، اور اس کے بعد یہ پولیس کے محکمے میں آئیں، اور بہت سارے لوگوں کو اس بات پہ تشویش ہوتی ہے جب لڑکیاں اس چیز کا فیصلہ کرتی ہیں کہ وہ اس طرح کا کوئی مردانہ وار جو کام ہے اس کو چوز کرتی ہیں۔ ایک خواجہ سرا کی زندگی نے کیسے شہربانوں کی زندگی کو بدل دیا، اس کے بارے میں شہربانوں نے اپنے بارے میں ایک قصہ سنایا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ ان کی زندگی پر جس خواجہ سرا کا بہت زیادہ اثر ہے اس کا نام ہے چاندنی، جس نے ان کی زندگی کی تمام جو رائے ہے خواجہ سراؤں کے بارے میں، ٹرانسجینڈرز کے بارے میں، اس کو بدل دیا۔ کیونکہ جو شہر بانو ہیں یہ جب سے ASP بنی ہے انہوں نے ٹرانسجینڈرز کی زندگی کو بدلنے میں بہت ہی اہم کردار ادا کیا ہے۔ شہر بانو نے بتایا کہ بالکل چاندنی کا کردار جو ہے وہ بہت اہمیت کا حامل تھا۔ انہوں نے کہا کہ جب وہ یونیورسٹی کے اندر پڑھا کرتی تھیں تو پہلے ہی سال میں ان کی ایک دوست تھی جو کہ جرمنی اب جا چکی ہے، اور وہ اپنی ایک دوست کے ساتھ بہت زیادہ گھوما پھرا کرتی تھیں۔ انہوں نے کہا کہ ان کی دوست کے پاس ایک مہران کار ہوا کرتی تھی۔ رات کو یونیورسٹی کا کام مکمل کرنے کے بعد وہ کہتی ہیں کہ وہ مجھے اپنے ساتھ لے لیا کرتی تھی، اور ہم بہت ساری جگہوں پر گھومنے پھرنے کے لیے یا کھانے پینے کے لیے جایا کرتے تھے۔ انہوں نے کہا میں C بلاک میں جایا کرتی تھی، وہاں کا بن کباب مجھے بہت زیادہ پسند تھا، اور ہم لوگ دونوں دوستیں جو ہیں وہ بن کباب کھانے کے لیے وہاں پر جایا کرتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ جب ہم لوگ بن کباب کھانے کے لیے وہاں جاتے تھے تو وہاں چاندنی نام کی ایک خواجہ سرا آیا کرتی تھی، اور اس کے ساتھ ہماری باتیں ہونا شروع ہوئیں، اور پھر وقت کے ساتھ ساتھ ہم نے اس کے ساتھ دوستی کر لی۔ انہوں نے کہا کہ وہ جو خواجہ سرا تھی وہ شوگر کی مریضہ تھی، اور اب وہ اس دنیا میں نہیں ہے، وہ اس دنیا سے جا چکی ہے، اس کی ایک ٹانگ بھی کٹی ہوئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ بات چیت جب ہماری اس کے ساتھ آگے بڑھی تو اس نے ہمیں بتایا کہ ہماری زندگی کچھ ایسی ہی ہوتی ہے، یعنی خواجہ سراؤں کی، کہ جب ہم صبح اٹھتے ہیں تو اس کے بعد ہماری ایک ٹولی نکلتی ہے، ہم لوگ کسی کے گھر بچہ پیدا ہو تو وہاں پر جاتے ہیں۔ عام زندگی میں ہمیں بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ وہ بتاتی تھی کہ جب تیل مہندی ہوتی ہے، یعنی کسی کے گھر شادی کا فنکشن ہوتا ہے، تو ان کی زندگی کا یہ ایک اہم فنکشن ہوتا ہے، کیونکہ وہاں پر ہی ناچ گا کے انہوں نے وہاں سے پیسہ اکٹھا کرنا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اس نے کہا کہ وہ اپنی برتھ ڈیز کا فنکشن کرتے ہیں، یعنی خواجہ سرا جو ہوتے ہیں ان کی زندگی میں خوشی تب آتی ہے جب ان کی اپنی برتھ ڈیز آتی ہیں اور وہ اس کو مناتے ہیں، اس لیے انہیں NOC لینا پڑتا ہے۔ وہ بتاتی تھی کہ اس کے لیے کبھی کسی سینئر افسر کے دفتر جانا پڑتا ہے تو کبھی پولیس اسٹیشن کے چکر لگانے پڑتے ہیں۔ شہربانوں نے مزید کہا کہ جب ان کی ساری باتوں کا ان کو پتہ چل گیا تو ان کو احساس ہوا کہ اگر ہم نے کچھ کرنا ہے یا اگر میں نے زندگی میں کچھ اہم کردار ادا کرنا ہے تو مجھے کسی ایسے ادارے میں جانا چاہیے جہاں کمزور طبقوں کی میں مدد کر سکوں، اور یہی وہ لمحہ تھا
جہاں ASP شہر بانو کہتی ہیں کہ اس لمحے نے میری زندگی میں اہم کردار ادا کیا کہ میں نے چوز کیا کہ میں اس لائن میں آؤں گی اور آ کر میں لوگوں کی مدد کروں گی، خاص طور پہ خواجہ سراؤں کے لیے اور ٹرانسجینڈرز کے لیے انہوں نے کہا کہ میں نے بہت زیادہ کام کیا ہے۔ شہر بانو کے لیے بہت ساری جیسے کہتے ہیں دعائیں کہ ان کی آنے والی زندگی جو ہے بہت آسان گزرے، بہت اچھی گزرے، اور شہر بانو جو ہیں ان کا پرسنل ڈیٹا نکال کر ان کو بہت زیادہ ٹرول کیا جاتا ہے، لیکن اچھی بات یہ ہے کہ وہ بہت مزے سے ان چیزوں کو بیئر کرتی ہیں اور اپنی ڈیوٹی جو ہے اس کو سر انجام دیتی ہیں۔ اب وہ اپنے پیا گھر سدھار چکی ہیں، اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آنے والے وقتوں میں آیا وہ لاہور کے اندر اپنی ڈیوٹی سر انجام دیں گی، یا وہ منڈی بہاؤالدین جو ہے وہ ٹرانسفر کر کے چلی جائیں گی، یا وہ لاہور کے اندر ہی رہیں گی؟ یہ بہت بڑا سوال ہے۔ تو جناب آئی ہوپ کہ آج کا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ باری ہے جی آپ لوگوں کی، اور بتائیے کہ کیا ASP شہر بانو کے بارے میں یہ تمام انفارمیشن آپ کے پاس پہلے سے تھی؟ کیا آپ یہ سب کچھ جانتے تھے یا نہیں جانتے تھے؟ مجھے ضرور بتائیے گا، اور یہ بھی بتائیے گا کہ مزید اور کون سی پرسنالٹیز ہیں جن کے بارے میں آپ مزید جاننا چاہتے ہیں۔ تو یہ تھا آج کا ویڈیو۔ اب باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئیے کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ آپ اس بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز نہ بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔